ये छोटा सा गांव था। इसी गांव में एक घर रहीम नामी लकड़हारे का भी था। रहीम की आमदन ना होने के बराबर थी। बस उसे यही गम खाए जा रहा था कि उसके घर का गुजारा कैसे होगा। आज भी उनको उनकी खाला ने ही दाल चावल रात के बचे हुए दिए थे, जो वो अपने बच्चे को खिला रहे थे। अभी उन्होंने खाना ख़त्म करके बर्तन समेटे ही थे कि बाहर से एक बुजुर्ग का गुज़र होता है और वो सदा लगाते हुए कहता है कोई अल्लाह के नाम पे मेरी मदद करने वाला, मुझ गरीब बूढ़े को खाना खिलाने वाला। ये आवाज़ें रहीम भी सुन रहा था, क्योंकि वो बुज़ुर्ग उन्हीं के दरवाजे के बाहर रुका हुआ था और ये सदा लगा रहा था। रहीम बहुत दुखी हुआ ये सदा सुन के। वो बाहर जाता है और कहता है, बाबा, मेरे घर में अनाज का एक दाना भी नहीं जो मैं आपको दे सकता। हाँ, मगर मैं आपको पानी जरूर पिला सकता हूँ। बाबा, आइए मेरे साथ मेरे घर में और थोड़ा आराम कीजिए और पानी पीजिए। फिर वो उसे अपने घर में ले आता है और बाबा को बहुत इज्जत देता है। बाबा को ये बात बहुत पसंद आती है, तो वो बुज़ुर्ग कहता है, ए नौजवान, मांगो क्या मांगते हो, मैं तुम्हारी एक ख्वाहिश पूरी करूंगा। बोलो बेटा, तुम्हें क्या चाहिए। रहीम ने थोड़ा सोचा और फिर इधर उधर देखा, तो उसकी नज़र अपने कुल्हाड़े पर गई और वो बोला, बाबा, ये मेरा जो कुल्हाड़ा है ये लगातार काम करता जाए, और अगर मेरे अलावा कोई इसे उठाए तो जब तक मैं हुक्म ना दूं ये उसके हाथ से गिरे नहीं, और वो शख्स लगातार काम करता जाए। बस मैं यही चाहता हूँ। बाबा रहीम की सादगी पर हैरान रह गए और फिर बोले, बेटा, मैं चाहता हूँ तुम कुछ और एक दफा फिर मांगो। ऐसा मांगो जो तुम्हारे हालात बदल दे। मांगो बेटा, सोच समझ के इस दफा मांगना। रहीम ने दोबारा से सोचा और फिर उसकी नज़र अपनी पैसों वाली थैली पर पड़ी। उसने कहा, बाबा, मैं चाहता हूँ कि मेरी इस थैली में मेरे सिवा ना कोई चीज़ डाल सके और ना ही निकाल सके। ना मेरी ये थैली फटे, ना ही जले, और ना ही इसे कोई आँच आए। बस मैं यही चाहता हूँ। बाबा को बहुत अफसोस हुआ कि रहीम ने कुछ भी अच्छा नहीं मांगा, लेकिन बाबा ने उसकी ये दोनों ख्वाहिशें पूरी कर दी और उसे दुआ देते हुए वहाँ से रुखसत हो गए। उसकी बीवी, जो ये सारी बातें सुन रही थी, वो बाहर आई और बोली, अरे, कुछ अच्छा भी तो मांग सकते थे ना आप कहते हमारे हालात बदल दो, आप कहते बाबा हमें अनाज दे दो, आप और कोई चीज अच्छी मांग लेते, कारोबार मांग लेते। क्या मांगे जा रहे थे? मेरी थैली ना फटे ना बने, मेरा कुल्हाड़ा तेज चले, ये भला कोई चीजें मांगने की थी? जब रहीम को उसकी बीवी ने थोड़ी डांट पिलाई तो रहीम का दिल उदास हो गया और वो जंगल की तरफ चला गया। दूसरी तरफ शैतान खड़ा रहीम को देखे जा रहा था। शैतान बोला, एक और बेवकूफ आ रहा है इंसान, हालात का मारा। मेरा नया शिकार। और फिर शैतान ने अपना भेष बदला और एक इंसान की शक्ल इख्तियार करते हुए रहीम की तरफ देखने लगा और फिर वो रहीम के पास पहुंच गया। अरे, तुम जंगल में क्या कर रहे हो? खैरियत तो है ना? हालात से तंग हो या बीवी से नाराज हो के आए हो? अरे, इसे कैसे पता चला कि मेरे हालात भी खराब है और मैं बीवी से भी नाराज होके आया हूँ? मेरा तो दिल ये मान रहा है कि ये कोई जादूगर ही है। हाँ, ये क्या? इसके पैरों में तो बकरियों के जैसे खुर हैं। ये इंसान तो नहीं हो सकता। अरे, क्या हुआ? तुम किस सोच में गुम हो गए हो? मुझे लगता है तुम्हारे हालात खराब हैं। मुझे एक जगह खजाना मिला है। अगर तुम मेरा साथ दो तो हम दोनों मिलके आधा आधा खजाना बांट लेंगे और उसे निकालने में तुम मेरी मदद कर दो। मेरे साथ बस तुम चलो। अगर तुम्हें मुझ पे यकीन नहीं आता तो ये लो सोने के सिक्कों की थैली। इस तरह का वहां पर बहुत बड़ा खजाना मौजूद है।
رحیم نے بھی جھٹ سے تھیلی لے لی کیونکہ رحیم کے حالات تو واقعی خراب تھے۔ اب رحیم کے دماغ نے کام کیا اور وہ دل میں سوچنے لگا، کسی کو پتا ہو یا نہ ہو، میں بس اتنا تو جانتا ہوں، شیطان کے بہکاوے میں جو آتا ہے، اللہ کے راستے پر لوٹنا آسان نہیں ہو جاتا اس کے لیے۔ کیا ہوا؟ کس سوچ میں گم ہو دوست؟ بتاؤ تو صحیح، کیا تم میرے ساتھ چلو گے؟ رحیم نے اپنا دماغ چلایا اور بولا، میں آپ کے ساتھ چلوں گا تو ضرور، لیکن میں نے گھر تو نہیں بتایا نا۔ میں گھر جاتا ہوں، گھر میں بتا کے اور یہ سونے کے سکوں کی تھیلی بھی ان کو دے کے تو واپس آ جاتا ہوں آپ کے پاس۔ شیطان دل ہی دل میں بولا، ہاں مجھے پتا ہے، تم انسان ہوتے جو لالچی ہو، ضرور واپس آؤ گے، مجھے یقین ہے اس بات کا۔ اور پھر اس نے کہا، ہاں ہاں ٹھیک ہے، تم جاؤ اور پھر واپس جلدی آنا، میں تمہارا یہیں پہ انتظار کروں گا۔ اور پھر جلدی جلدی رحیم نے جنگل سے نکلنے میں ہی عافیت جانی اور وہ گھر پہنچ گیا۔ شیطان کے دیے ہوئے پیسوں سے رحیم کی بیوی نے خوب خریداری کی۔ رحیم نے بھی اناج کا کافی بڑا ذخیرہ اپنے گھر میں کر لیا اور وہ تو شیطان سے کیا ہوا وعدہ بھول ہی گیا۔ وہ رات بیتی، اگلی صبح میں دیکھتا ہوں وہ مجھے کیسے دھوکہ دیتا ہے، مجھے دھوکہ دینا آسان نہیں، میں اسے تباہ و برباد کر دوں گا۔ اور پھر شیطان رحیم کے گھر کے باہر پہنچ گیا اور پھر اس نے انسانی شکل اختیار کی اور رحیم کو لگا آوازیں دینے۔ رحیم نے بھی آوازیں سن لی۔ رحیم بولا، یا اللہ مجھ پہ رحم کرنا، یہ شیطان مردود تو میرے دروازے تک پہنچا ہے، چلو باہر جا کے دیکھتا ہوں۔ اور پھر رحیم شیطان کے پاس پہنچ گیا۔ شیطان بولا، ارے دوست، تم نے وعدہ توڑ دیا، نہیں آئے کل میرے پاس۔ رحیم نے تھوڑا سوچا اور پھر اس کی نظر اپنے کلہاڑے پر گئی۔ یہ وہی کلہاڑا تھا جسے اس فقیر بزرگ نے دعا دی تھی کہ وہ جس کے ہاتھ میں ہو جب تک رحیم نہ کہے وہ رکے نہیں اور مسلسل کام کرتا جائے۔ رحیم نے کچھ سوچا اور بولا، دوست، میرے ہاتھ میں زخم تھا، میری بیگم کہہ رہی ہے لکڑیاں کاٹ دو، اسی لیے دیر ہو گئی، اگر تم چاہو تو میری مدد کر دو، تم یہ تھوڑی سی لکڑیاں مجھے کاٹ دو۔ شیطان نے کچھ سوچا اور وہ تیار ہو گیا۔ پھر وہ لگا لکڑیاں کاٹنے۔ شیطان نے جیسے ہی لکڑیاں کاٹنی شروع کی تو اسے لگ پتہ گیا کیونکہ اس کے ہاتھ تو رکنے والے تھے ہی نہیں۔ اور پھر صبح سے شام ہونے کو آئی اور شیطان نے دیکھتے ہی دیکھتے لکڑیوں کے ڈھیر لگا دیے، لیکن اس کے ہاتھ رک ہی نہیں پا رہے تھے۔ پھر شیطان گھبرا گیا اور لگا رونے۔ شیطان روتے ہوئے بولا، اے انسان اتنا ظلم نہ کر، میں بھی کسی کا بچہ ہوں، مجھ پہ رحم کر اور یہ کلہاڑا میرے ہاتھ سے واپس لے لے، میری جان چھوڑ دے بس۔ پھر رحیم نے کہا، وعدہ کرو دوبارہ میرے صحن میں تم قدم نہیں رکھو گے، وعدہ کرو، اگر آئے تو پھر بہت برا کروں گا تمہارے ساتھ۔ شیطان نے اپنی جان چھڑانے کے لیے جھوٹا وعدہ کیا، حالانکہ شیطان کب جان چھوڑنے والا تھا، اور وہاں سے آزاد ہوتے ہی شیطان بھاگ گیا۔ وہ میاں بیوی خوش ہو چکے تھے کہ شاید اس سے اب جان چھوٹ چکی ہے۔ اب کچھ عرصہ بیت چکا تھا، انہوں نے ایک بہت پیارا گھر بنوا لیا تھا اور اچھا سا کاروبار بھی رحیم کرنے لگ گیا تھا۔ شیطان کو اپنا بدلہ لینا تھا۔ وہ دوبارہ رحیم کے گھر کے باہر پہنچ گیا اور بولا، میں نے وعدہ کیا تھا میں ان کے گھر دوبارہ نہیں آؤں گا، یہ وعدہ میں پورا کروں گا، لیکن میں ایسا کرتا ہوں ایک سکے میں خود کو تبدیل کر لیتا ہوں اور یہ وہ سکہ اٹھائیں گے اور مجھے خود بخود گھر کے اندر لے جائیں گے، میرا وعدہ بھی نہیں ٹوٹے گا اور میں گھر کے اندر پہنچ کے ان سے اپنا بدلہ بھی لے لوں گا۔ اور پھر شیطان ایک سکے میں تبدیل ہو گیا۔ اب وہ سکہ رحیم کے آنگن میں ہی پڑا ہوا تھا۔ وہاں سے جب رحیم ہی کا گزر ہوا تو رحیم نے وہ سکہ دیکھا اور اٹھا لیا، اسے اپنی تھیلی میں ڈال کے اپنے بیڈ کے ساتھ والی ٹیبل پر رکھ دیا۔ اب یہ وہی تھیلی تھی
جو کہ رحیم کے بنا نہ ہی کھل سکتی تھی اور نہ ہی کوئی چیز اس میں ڈالی جا سکتی تھی اور نہ ہی نکالی جا سکتی تھی۔ جب شیطان نے تھیلی سے نکلنے کی کوشش کی تو اسے پتہ چلا کہ وہ تو اس سے نکل بھی نہیں سکتا۔ شیطان نے شور مچانا شروع کر دیا، ارے باپ رے باپ، مجھے بچاؤ، مجھے یہاں سے نکالو، میں اس اندھیرے میں کیسے رہوں گا، میں اس تھیلی میں ہوں، رحیم رحیم جلدی آؤ۔ رحیم نے یہ آواز سنی اور وہاں پہنچ گیا۔ رحیم نے کہا، اچھا تو تم پھر آگے بدلہ لینے، تمہیں آرام نہیں آ رہا نا، اب رہو اسی تھیلی میں بھی تمہیں باہر نہیں نکالنے والا۔ شیطان روتے ہوئے بولا، رحیم مجھے اب معاف کر دو، اب ایک دفعہ مجھے اپنے رب کا واسطہ چھوڑ دو، میں دوبارہ اب یہاں نہیں آؤں گا، ایک دفعہ چھوڑ دو۔ رحیم کو جب اللہ کی قسم دی گئی تو رحیم نے اسے دوبارہ آزاد کر دیا۔ اب شیطان سر پہ پاؤں رکھ کے اپنے جنگل کو دوبارہ بھاگ گیا اور اس طرح رحیم اور اس کی بیوی ہنسی خوشی رہنے لگے۔ سٹوری اچھی لگی تو پلیز لائک کیا کریں، مجھے آپ کے لائک کی سپورٹ کی بہت ضرورت ہے۔ تھینک یو، اللہ حافظ۔